मर्द को नामर्द और मादाए मनी को ख़राब करने वाले 3 बड़े असबाब जिनका जानना हर नौजवान के लिए, हर शादीशुदा मर्द के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बल्कि मैं ये कहूँगा कि इनको अपने पास नोट करके रख लें, और अगर आप में से कोई मर्द इन असबाब में मुब्तला हो तो खुदारा फ़ौरन से पहले उस सबब को छोड़ दें, क्योंकि ये सबब आपकी जिनसी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद करके रख देगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से क्वालिफाइड तबीब हूँ, और आप देख रहे हैं इस वक्त हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि तिब व सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो दोस्तों, एक मर्द को नामर्द बनाने और मादाए मनी को ख़राब करने वाले, तबाह बर्बाद करने वाले ये 3 असबाब जो है वो आपकी मादाए मनी को ख़राब कर सकते हैं। इनसे मादाए मनी कम पैदा होती है और आप औलाद जैसी नेमत से महरूम भी रह सकते हैं, और इसके साथ साथ ये असबाब आपको सुहाग रात यानी शादी की पहली रात शर्मिंदगी से भी दो चार करा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन 3 असबाब के बारे में भी बताऊंगा, और ये भी बताऊंगा कि मादाए मनी कैसे बनती है, कब ख़राब होती है, ठीक है, और उम्दा मनी की पहचान क्या होगी। दोस्तों, हर नौजवान जो कि अपनी जिनसी ज़िंदगी शुरू करना चाहता है, उसके जहन में ये सवाल ज़रूर पैदा होता है। वो ज़रूर ये जानना चाहता है कि मादाए मनी क्या है, कैसे बनती है, कैसे ख़राब होती है, और उम्दा मनी की पहचान क्या होती है। क्या गाढ़ी मनी ज़्यादा बेहतर है या फिर पतली मनी ज़्यादा मुफीद होती है। और इसके साथ साथ वो ये भी जानना चाहता है जी कि अगर मादाए मनी ख़राब होगी तो उससे क्या नुकसानात होंगे, कौन कौन से नुकसानात होंगे, वो ये सब बातें जानना चाहता है। और ये तमाम बातें आज की इस वीडियो में मैं तफसील से बताने वाला हूँ। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, पूरा देखना है, ताकि फिर अहम बातें जो आप स्किप कर देंगे, नहीं जान सकेंगे, तो फिर आप कमेंट्स में वो चीज़ें पूछ रहे होंगे। तो ऐसा ना करें, बल्कि वीडियो को ही देखें, क्योंकि जो तफसील हम वीडियो में बता सकते हैं वो कमेंट्स में नहीं बता सकते। तो सबसे पहले दोस्तों, सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, ठीक है, कि मनी कैसे बनती है। दोस्तों, हम जो ग़िज़ा खाते हैं ये ग़िज़ा 3 बड़े मादों पर मुश्तमिल है। कौन कौन सी? बलगमी ग़िज़ाएँ, सौदावी ग़िज़ाएँ या सफ़रावी ग़िज़ाएँ, या फिर इनको कार्बोहाइड्रेट्स वाली ग़िज़ाएँ, प्रोटीन वाली ग़िज़ाएँ और फैट्स वाली ग़िज़ाएँ भी कहा जाता है। ये ग़िज़ाएँ जब हज़म के मराहिल से गुज़र जाती हैं तो खून बन जाती हैं, और खून जब तकमील पा जाता है तो उससे मनी पैदा होती है। तो उम्मीद है कि अब आपको ये पता चल गया होगा कि मनी कैसे पैदा होती है। अब सवाल पैदा होता है जी कि उम्दा मनी कौन सी होगी, ठीक है। तो दोस्तों, उम्दा मनी वो होती है जो ना ज़्यादा गाढ़ी हो ना ज़्यादा पतली हो, यानी एतदाल वाली हो। उसकी रंगत सफ़ेदी माइल हो और ये खारिज होते वक्त बहुत ज़्यादा लज़्ज़त और सुकून दे, मर्द को लज़्ज़त और सुकून फराहम करे। तो वो मनी जो है उम्दा मनी होती है, और ये निकलते वक्त उज़्वे तनासुल से उछल कर खारिज हो, और मुबाशरत के दौरान पहले नंबर पर गाढ़ी मनी खारिज हो और फिर ऐसा ऐसा पतली होती चली जाए, तो ऐसी मादाए मनी बेहद उम्दा शुमार की जाती है, और बहुत ज़्यादा जो है उम्दा होती है ऐसी मनी जो कि मुबाशरत की इब्तदा में तो गाढ़ी हो और आखिर में पतली हो जाए। ठीक है जी,
یہ ہم نے پڑھ لیا۔ اب سوال آتا ہے جی کہ منی کی خرابی سے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں؟ دوستو، اگر مادہ منی خراب ہو جائے تو اس خراب مادہ منی سے اول تو اولاد نہیں ہوگی، حمل نہیں ٹھہرے گا، اور اگر بالفرض حمل ہو بھی جائے تو اس خراب منی سے پیدا ہونے والی اولاد کمزور ہوگی، معذور ہوگی، یا پھر کسی پیچیدہ مرض کا شکار ہو جائے گی۔ تو یہ نقصانات ہو جاتے ہیں خراب مادہ منی سے۔ اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ وہ 3 اسباب کون سے ہیں جو کہ ایک مرد کو نامرد بنا دیتے ہیں اور مادہ منی کو خراب کر دیتے ہیں، اور ان بد اعمال کی وجہ سے ایک مرد جو ہے وہ پھر ساری زندگی جو ہے مغموم رہتا ہے، پریشان رہتا ہے، اور حکماء کے مطلب کلینکس کے چکر لگاتا رہتا ہے۔ ویسے تو مادہ منی کی خرابی کے جو اسباب ہیں وہ بہت سارے ہیں، لیکن یہاں ہم ان 3 اسباب کا ذکر کریں گے جو کہ کی رول ادا کرتے ہیں جنسی قوت، جنسی زندگی کی تباہی اور بربادی کا۔ ان میں پہلے نمبر پر ہے مشت زنی یعنی ہینڈ پریکٹس، یعنی اپنے ہی ہاتھوں سے ایک مرد اپنی مادہ منی کو تباہ و برباد کرے۔ ہینڈ پریکٹس یعنی مشت زنی سے عضو تناسل کو چونکہ بار بار کچلا جاتا ہے، تو اس عمل سے جو عضو تناسل ہے اس میں جو اعصاب ہے یعنی نروس سسٹم ہے، مسکولر سسٹم ہے، ایپیتھیلیل سسٹم ہے، یہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ جب عضو تناسل کے یہ نظام تباہ و برباد ہوتے ہیں تو اس سے جو مسائل سامنے آتے ہیں ان میں جماع کا یعنی ہم بستری کا احساس نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، ہم بستری کا خیال نہیں آتا۔ دوسرے نمبر پر یعنی اگر مسکولر سسٹم تباہ ہو جائے تو عضو تناسل میں تناؤ اور سختی نہیں آتی، اور عضو تناسل میں تناؤ اور سختی نہ آنے کا مطلب کہ ایک مرد کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ اور اگر ایپیتھیلیل سسٹم یعنی غدود کا نظام عضو تناسل کا تباہ و برباد ہو جائے گا ہینڈ پریکٹس سے، مشت زنی سے، تو منی خراب ہوگی، ٹھیک ہے، اس میں اولاد پیدا کرنے والے سپرم پیدا نہیں ہو سکیں گے۔ تو یہ نقصانات ہیں جی مشت زنی کے ہینڈ پریکٹس سے۔ اور ایک مرد کو نامرد بنانے والا جو دوسرا سبب ہے، یہ ایسا بد فعل ہے، بد عمل ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ایک پوری قوم کو تباہ و برباد کر دیا تھا، قوم لوط کو۔ یہ بد فعل ہے جی اغلام بازی، یعنی کسی مرد کا دوسرے مرد کے ساتھ بدفعلی کرنا، یا کسی مرد کا اپنی شریک حیات سے پیچھے کے راستے جو ہے مباشرت کرنا، یہ بھی اغلام بازی میں آتا ہے، اور یہ بھی وہ بڑا سبب ہے جو کسی مرد کو نامرد بنانے کا سبب بن جاتا ہے، اور اس کا جو گناہ ہے وہ الگ ہے، لیکن یہاں ہم طبی معاملات پر بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم چلتے ہیں تیسرے بڑے سبب کی طرف، اور وہ تیسرا سبب جو ہے وہ ہے کثرت مباشرت۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے اعتدال کا حکم دیا ہے، ہر کام کو اگر اعتدال سے کیا جائے گا تو اس میں انسانیت کی بھلائی ہے۔ جنسی عمل بھی ایک بھوک ہے، جس طرح بغیر بھوک کے اگر ہم کھانا کھائیں گے، ٹھیک ہے، پانی پئیں گے تو ہم بیمار ہو جائیں گے، اسی طرح اگر بغیر جنسی طلب کے ہم بستری کریں گے، ٹھیک ہے، تو ہم بیمار ہو جائیں گے، ہماری جنسی قوت ختم ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ایک مرد جو ہے وہ بے شمار جنسی امراض جن میں جریان ہے، احتلام ہے، ذوف با ہے، صورت انزال ہے، ان کا شکار ہو جائے گا۔ اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ مباشرت کتنے دن بعد کرنی چاہیے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جب آپ کے جسم میں ملاپ کی شدید ترین خواہش ہو، ٹھیک ہے، اور شدید ترین طلب ہو، تو اس وقت مباشرت کرنی چاہیے۔ روٹین نہیں بنانی چاہیے جی کہ بس اتنے دنوں بعد میں نے مباشرت کرنی ہے، ہم بستری کرنی ہے، ایسا نہ کریں۔ جس طرح شدید ترین بھوک پر اگر ہم کھانا کھائیں گے تو وہ کھانا جزو بدن بنے گا، صحت کی حفاظت کرے گا، اسی طرح شدید ترین ملاپ پر اگر ہم بستری کریں گے،
مباشرت کریں گے تو یہ ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ بہتر ہوگا، ورنہ نقصان ہی نقصان ہے۔ ٹھیک ہے نا جی۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور یہ دیکھ لیتے ہیں جی کہ مباشرت کے کتنی دیر بعد کون سی غذا استعمال کرنی چاہیے جو کہ مباشرت کے عمل کے دوران خارج ہونے والی مادہ منی کو پورا کرتی رہے۔ تو پہلے نمبر پر یہ جان لیں کہ مباشرت کے فوراً بعد آپ نے کوئی چیز نہیں کھانی پینی، یہاں تک کہ پانی کا استعمال بھی نہیں کرنا۔ مباشرت کے فوراً بعد چاہے کوئی چیز کھائی جائے یا پی جائے وہ جسم کو شدید نقصان دیتی ہے۔ مباشرت کے کم از کم 1 گھنٹے بعد آپ نے 1 کپ نیم گرم دودھ لینا ہے اور 4 سے 5 کھجوریں، ٹھیک ہے، 3 سے 4 دانے بادام کے، ٹھیک ہے، یہ آپ کی خوراک ہونی چاہیے۔ تو یہ روٹین رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا اور دوران مباشرت اخراج پانے والی منی جو ہے وہ اس کی کمی